बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं एक बात बताना चाहता हूं। जिस तरह कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर एक इस्टेब्लिशमेंट है और इस्टेब्लिशमेंट की ताकत या इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो हकीकत है वो है, आप उसका जितना मर्जी इनकार करें वो बहरहाल अपनी जगह मौजूद है। अब इस इस्टेब्लिशमेंट को हम लोकल इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। एक इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट होती है और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट भी एक हकीकत होती है और उसका भी अपना असर व रसूख होता है, उसको भी नहीं झुटलाया जा सकता। उसके भी कुछ अपने इख्तियारात होते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो क्राइसिस इस वक्त चल रहे हैं, इस क्राइसिस के अंदर अब ऐसा लग रहा है कि जैसे इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट एक्टिव हो चुकी है और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को भी और पाकिस्तान के सियासतदानों पर भी ज़ाहिरी बात है उनका एक असर व रसूख है। आप जानते हैं कि इस वक्त तक पाकिस्तान और IMF का मुआहदा नहीं हो सका। इत्तलाआत यही हैं कि हो जाएगा। जैसे कल खबर मिली कि पाकिस्तान ने जो हाल ही में सब्सिडी वगैरह देने की बात की है, उस पर वो कह रहे हैं कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जो एक तबका या हल्का है, उनकी जानिब से हुकूमत को वार्न किया गया है। ये अमरीकी हुकूमत की जानिब से नहीं है। आपको पता है कि हर इस्टेब्लिशमेंट के पास कुछ लोग होते हैं जो उनके नैरेटिव को फैलाते हैं। इस्टेब्लिशमेंट खुद अपना पैगाम तो जारी नहीं करती, वो अपने लोगों के ज़रिए बात करती है या ये जो मामलात हैं वो किए जाते हैं। अब बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। चंद रोज़ पहले आप जानते हैं कि ज़ल्मे खलीलज़ाद ने कुछ ट्वीट्स किए। उन ट्वीट्स के अंदर बताया था कि पाकिस्तान का वे फॉरवर्ड इस वक्त इलेक्शन नज़र आ रहा है, लेकिन अगर इलेक्शन ना हुआ तो पाकिस्तान के क्राइसिस मज़ीद बढ़ जाएंगे। आज चूँकि पाकिस्तान के अंदर कौमी असम्बली और सेनेट का एक मुश्तरका सेशन है और इस मुश्तरका सेशन के अंदर खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की करारदाद आ सकती है या दूसरे नंबर पर इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद आ सकती है। ज़ाहिरी बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर शोर करेगी और तहरीक इंसाफ का शोर करना बनता भी है। उन्होंने कहा भी है कि ये नहीं हो सकता। जैसे फवाद चौधरी ने कहा कि मैं हुकूमत से कहता हूँ कि आज पार्लियामान के इजलास में कोई ऐसा कदम ना उठाएं जिससे पाकिस्तान में सियासी बहरान इतना बढ़ जाए कि संभाला ना जा सके। सूबाई इंतखाबात में एक दिन की ताखीर भी आइन से मावरा होगी। सुप्रीम कोर्ट पर दबाव की तमाम कोशिशों को मुस्तरद करते हैं। अब विकेट उठाकर भागो मत, मुकाबला करो। फिर दूसरी जानिब एतजाज़ एहसन जैसे लोग भी यही बात करते हैं कि इलेक्शन इंतखाबात का जो वक्त मुतय्यन हो गया है, एक दिन भी आगे पीछे नहीं होगा। हाँ, अगर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के इलेक्शंस आपने डिले करने हैं, अपने टाइम से आगे पीछे करने हैं, तो उसका एक ही रास्ता है कि आप मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दें। दूसरी जानिब आज डॉन अखबार ने जो एडिटोरियल लिखा है वो भी बहुत ज़रूरी है, जिसमें बताया गया है कि हुकूमत शायद मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सज़ा देना चाहती है और उनके मुताबिक जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर जहर घोला जा रहा है या ये जो प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है, ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए ख़तरनाक है और इतना ख़तरनाक है कि आइंदा 10 सालों में इसका जहर जो है वो, उसका असर जो है वो ज़ायल नहीं होगा। सबसे पहले मैं इस हवाले से ज़ल्मे खलीलज़ाद का जिक्र करता हूँ। ज़ल्मे खलीलज़ाद जो चंद रोज़ पहले उन्होंने बात की, अब बहुत वाज़ेह पैगाम अमेरिका की जानिब से दोबारा आया है कि बाज रहो। जाहिर है ये किन को कहा गया है, मैं आपके सामने वो पढ़ देता हूँ, आप जानते हैं किन को ये कहा गया है। ज़ल्मे खलीलज़ाद ने जो मुख्तलिफ ट्वीट्स किए हैं, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी PTI पर आइंदा चंद रोज़ में पाबंदी के इशारे मिल रहे हैं। साबिक अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर लिखा कि ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट आइंदा चंद रोज़ में PTI पर पाबंदी आयद कर सकती है। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान को इंतखाबात के लिए नाअहल करार देने का भी कह सकती है। ताहम इन इक़दामात से सियासी पोलराइजेशन और तशद्दुद में मज़ीद इजाफा होगा। ज़ल्मे खलीलज़ाद ने कहा कि ऐसा लगता है कि हुकूमत ने इमरान खान को रियासत का दुश्मन नंबर 1 बनाने का फैसला कर लिया है, लेकिन इस तरह के इक़दामात पाकिस्तान के सियासी, इक़्तिसादी
اور سلامتی کے بحران کو مزید گہرا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ہی کچھ ممالک نے پاکستان میں سرمایہ کاری کو معطل کر دیا ہے اور عالمی مالیاتی ادارے IMF سے معاہدہ بھی غیر یقینی کا شکار ہے۔ مذکورہ اقدامات سے پاکستان کے لیے عالمی حمایت میں مزید کمی آئے گی۔ امید ہے کہ پاکستان کی سیاسی قیادت قومی مفاد کو نقصان پہنچانے والی تباہ کن سیاست سے باہر نکلے گی، اور اگر ایسا نہ کیا تو میری پاکستان کے بارے میں تشویش بڑھتی جا رہی ہے۔ تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ اگر وہاں سے پیغام آ رہا ہے تو اس پیغام کا مطلب کیا ہو سکتا ہے، اور سارے لوگوں کے لیے یہ معاملہ گرم پانی میں اتارنے کے مترادف ہے، گرم توے کے اوپر بٹھانے کے مترادف ہے، اور یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے۔ ان کا خیال تھا جب عمران خان کی گورنمنٹ انہوں نے گرائی تو یہ سوچ رہے تھے کہ کوئی عمران خان کو پوچھے گا نہیں، لیکن ہمیں صورتحال ایسی بنتی دکھائی نہیں دے رہی۔ دوسری جانب عمران خان نے ایک بند دروازہ کھولا ہے۔ ظاہری بات ہے یہ عمران خان کا ماسٹر سٹروک ہے۔ کل کچھ صحافی اور سول سوسائٹی کے لوگ عمران خان سے ملنے آئے، ان میں سہیل وڑیچ اور دیگر لوگ بھی شامل تھے، اور سہیل وڑیچ نے کل رات جیو نیوز جو ٹی وی شو ہے اس پر بیٹھ کر یہ بات کی کہ جتنی مقبولیت عمران خان کی ہے ان کے مقابلے میں نون لیگ ایک ریت کی دیوار ثابت ہوگی۔ ان کے مطابق اس وقت زمان پارک میں میلہ لگا ہوا ہے اور نون لیگ کے ڈیرے خالی پڑے ہیں۔ الیکشن نون لیگ کو کھا جائے گا، اس لیے وہ الیکشن نہیں چاہتے۔ اب ہوا یہ ہے کہ سول سوسائٹی کہہ رہی ہے کہ آپ ایک کل جماعتی کانفرنس یا آل پارٹیز کانفرنس کروائیں جس کے اندر مسائل کا حل ہو۔ کل عمران خان نے ان سے مل کے یہ کہا کہ وہ آل پارٹیز کانفرنس کے لیے تیار ہیں، اور اس سلسلے میں رات کو فواد چودھری نے، پرویز خٹک نے، مسرت جمشید چیمہ نے ایک پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں تحریک انصاف کے تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھنے کی دعوت دی۔ لیکن اس میں انہوں نے ایک بڑی واضح انداز میں بات کی کہ آئندہ انتخابات پر گفت و شنید کے لیے کل جماعتی کانفرنس بلانے پر اتفاق کیا گیا ہے اور ہم آگے بڑھیں گے، یعنی آج جو ہے وہ کل جماعتی کانفرنس ہے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کسی اور معاملے پر نہیں بلکہ صرف اور صرف الیکشن والے معاملے پر آل پارٹیز کانفرنس کے لیے تیار ہے، اور عمران خان یہی چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان سب کو الیکشنز کی طرف لایا جائے، اور الیکشن امپورٹنٹ چیز ہے۔ اگر الیکشن ہو گیا تو ظاہر ہے پھر ان سب کا توڑ جو ہے وہ ہمارے سامنے آ جائے گا، پھر یہ سارے چیدہ میدہ سب الگ الگ ہو جائیں گے۔ آج ڈان نیوز نے بھی اس سلسلے میں لکھا ہے کہ عمران خان اپنے سیاسی مخالفین سے ملنے کے لیے تیار ہیں الیکشن کے لیے، اور جو موجودہ صورتحال ہے، جو کرائسس ہے، اسے کم کرنے کے لیے۔ اب آج آر یا پار کا دن ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی سے آج ہمیں فیصلہ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ دوسرا، آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس کے اندر گئے، وہ اندر جانا چاہتے تھے، عدالت میں پیش ہونا چاہتے تھے۔ ہم سب نے وہ مناظر دیکھے ہیں، کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ انفارمیشن کا دور ہے، موبائل کا دور ہے، کیمرے کا دور ہے۔ عمران خان کی گاڑی جیسے ہی گیٹ میں گئی، جو کچھ گیٹ پر ہوا، جس طریقے سے اسلام آباد پولیس نے ریئیکٹ کیا، شیلنگ ہوئی، ڈنڈے برسائے، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اس میں کوئی کسی کی بات سننے کی، کسی وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اسلام آباد کی انتظامیہ نے عمران خان کے خلاف تھوڑی دیر پہلے توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے۔ حالانکہ ان سب کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے اور ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ نے ایک پیشی پر آئے ہوئے شخص کے ساتھ کیا کیا۔ لیکن ظاہر ہے یہاں چیزیں ایسے ہی ہوتی ہیں کہ آپ جب طاقت کے منصب پر فائز ہوتے ہیں تو الٹی گنگا بہتی ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن کوئی شیڈیول جاری نہیں کر رہا، اور قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر آج بڑی ایک خاص بات ہوگی۔ آج جب وہ لائیں گے الیکشن ڈیلے کرنے کی قرارداد یا پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کی قرارداد، تو مجھے امید ہے رضا ربانی ہوں یا دیگر لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت پسند ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جب آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا ووٹ دیا تو ہمارے ضمیروں پر بڑا ہی بوجھ تھا۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی، کیونکہ بلاول پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اگر ہم قبل از وقت انتخابات نہیں چاہتے تو الیکشن تاخیر سے بھی نہیں کرنا چاہتے، تو آج جب پیپلز پارٹی ووٹ کر رہی ہوگی، ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ ووٹ کر رہا ہوگا، تو یہ بڑا دلچسپ اور تاریخی منظر ہوگا کہ آئین جس کو موجد، یعنی ذوالفقار علی بھٹو کو آئین کا موجد کہا جاتا ہے، وہ اس وقت وہاں پر
کیا ہوگا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو لاہور کے اندر 26 تاریخ کو جلسہ کرنے کی اجازت تو دے دی گئی ہے، مگر اس کے لیے بڑی سخت شرائط عائد کی گئی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے انتظامیہ کو کہا تھا کہ فوری طور پر اس جلسے کی اجازت دی جائے۔ اب یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے جو یقیناً بڑے بڑے ریکارڈ توڑ دے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔